分的我的恩德，我是一个愤怒的人，圣人当大人的事。بسم الله الرحمن الرحيم نويت سنة الاعتكاف آج 26ویں تراویح الحمدللہ ہو گئی اور آج ہم جس مقدس ہستی کا ذکر کرنے جا رہے ہیں وہ حضرت سیدنا یونس علیہ السلام ہے. حضرت یونس علیہ السلام کا ذکر بھی قرآن مقدس کے اندر آیا ہے, بلکہ قرآن مقدس کی ایک سورہ مبارکہ کا اکثر مضمون ہی حضرت سیدنا یونس علیہ السلام کے نام سے منسوب ہے. حضرت سیدنا یونس علیہ السلام, آپ کو اللہ تعالیٰ نے ملک شام میں مبعوث فرمایا, اور جس شہر میں آپ مبعوث ہوئے اس شہر کا نام نینوا ہے, اور یہ موصل کے قریب ہے یا موصل کا علاقہ ہے. اب بھی موصل اور نینوا ملک شام کے اندر مشہور علاقے ہیں, اور حضرت یونس علیہ السلام کا مزار مبارک اب بھی اس مبارک شہر کے اندر موجود ہے. حضرت سیدنا یونس علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے موصل کے علاقے میں کم و بیش 100,000 سے زائد کی بستی ہے, وہاں پر آپ کو اللہ نے جلوگر کیا, اور 100,000 سے زائد لوگوں پر اللہ تعالی نے آپ کو بحیثیت نبی مبعوث فرمایا. حضرت یونس علیہ السلام کی قوم اور قوموں کی طرح بت پرستی کیا کرتی تھی, اور وہ ایک خدائے وعدہ لا شریک سچے خدا کو چھوڑ کر انہوں نے کئی ایک معبود تراش رکھے تھے, اور وہ بتوں کی پوجا کرتے تھے. حضرت سیدنا یونس علیہ السلام نے بڑی دل سوزی کے ساتھ اور دل کی گہرائیوں کے ساتھ اللہ کے نبی کی جو ذمہ داری ہوتی ہے, آپ نے اس ذمہ داری کو نبھایا, اور حضرت یونس علیہ السلام نے اپنی قوم کو بہت سمجھایا کہ عبادت کے لائق وہی رب ہے جس نے تمہیں اور ہمیں اور کائنات کو پیدا کیا. اس رب کو چھوڑ کر دوسروں کی عبادت کرنا یہ انسان کو زیبا نہیں دیتا, اور یہ ظلم ہے سب سے بڑا کہ جس نے پیدا کیا, پالا, ماں کے شکم میں صورتیں بنائی, جس نے ہماری پیدائش سے پہلے ماں کے سینے میں ہمارے لیے غذا پیدا فرمائی, اس اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کی عبادت کرنا مناسب نہیں. قوم نہ مانی, جیسا کہ اور قوموں کا تذکرہ قرآن مقدس میں ہے, تو ان قوموں کی طرح اس قوم نے بھی حضرت سیدنا یونس علیہ السلام کی بات ماننے سے انکار کر دیا. جب حضرت یونس علیہ السلام کی بات انہوں نے ماننے سے انکار کیا تو حضرت یونس علیہ السلام نے فرمایا, اگر تم میری بات کو نہ مانو گے تو تم پر اللہ کا عذاب آئے گا, جیسے اور قوموں پر اللہ کا عذاب آیا ویسے تم پر بھی اللہ کا عذاب آئے گا. اور حضرت یونس علیہ السلام نے اس قوم کو بتایا کہ 40 دن کے اندر اندر تم پر عذاب آئے گا اللہ کا, 40 دن میں تم سب ہلاک ہو جاؤ گے اگر تم نے شرک اور بت پرستی سے توبہ نہیں کی,
اپنے گناہوں سے اللہ کی بارگاہ میں معافی نہیں مانگی تو تم 40 دن کے اندر دیکھ لینا کہ تمہارا حال کیا ہوگا۔ حضرت یونس علیہ السلام یہ خبر دے کر، چونکہ اللہ کا جو بھی نبی اپنی قوم کو خبر دیتا ہے عذاب کی، تو جب تک کہ اللہ اس نبی کو اس بستی سے نکلنے کا حکم نہیں دیتا، اس وقت تک وہ نبی اس بستی سے باہر نہیں نکلتا۔ حضرت یونس علیہ السلام نے کیا کیا کہ جب قوم کو یہ بتایا کہ 40 دن کے اندر اندر تم پر اللہ کا عذاب آئے گا، اور اللہ کی اجازت کے اور اس کے حکم کے بغیر حضرت یونس علیہ السلام بستی چھوڑ کر نکل گئے۔ اب بستی چھوڑ کر کے آپ نکلے تو آپ کے نکلنے کے تقریباً 35 دن کے بعد، یعنی قوم تو اپنی بت پرستی میں، گناہوں میں، برائیوں کے اندر ویسے ہی ڈوبی رہی، مبتلا رہی، لیکن جب 35 دن ہو گئے حضرت یونس علیہ السلام کو بستی سے نکلنے پر کہ آپ نکل گئے چھوڑ کر، تو 35 دن کے بعد قوم نے کیا دیکھا کہ آسمان پر کالے کالے بادل چھا گئے، اور ان کالے بادلوں سے ایسا دھواں نکلنا شروع ہوا کہ اس دھوئیں کے اندر ایک دوسرے کو انسان پہچان نہیں پاتا تھا۔ تو ان لوگوں کو یقین ہو گیا کہ اب عذاب کے آثار نظر آ رہے ہیں، ابھی عذاب آیا نہیں، عذاب کی نشانیاں تھی یہ، عذاب کے آثار تھی یہ۔ لیکن وہ قوم اس معاملے میں بڑی ہوشیار ٹھہری کہ انہوں نے جیسے ہی عذاب کے آثار دیکھے انہوں نے فوراً رب کی بارگاہ میں توبہ کرنا شروع کی، اور انہوں نے کہا اے اللہ تو وعدہ لا شریک ہے، اور ہم آج کے بعد بتوں کی پوجا نہیں کریں گے، کسی نے کسی پہ ظلم کیا تو اس نے ایک دوسرے سے معافی مانگی، بلکہ انہوں نے ایسی توبہ کی کہ اگر کسی کا پتھر ظلمن لے کے، ظلم سے لے کر اس نے اپنے گھر کی بنیاد میں، اپنے گھر کے پہیے میں ڈالا تھا، اپنے گھر کے فاؤنڈیشن میں ڈالا تھا، تو پورا گھر توڑ دیا اس کی وجہ سے، اور اس کا وہ پتھر نکال کر اس کو واپس کیا۔ یعنی ایسی توبہ ان لوگوں نے کی، کسی نے کسی کا مال لیا تو اس کو لوٹایا، ایک دوسرے پر ظلم کیا تو معافی مانگی، خوب معافیاں تلافیاں کی۔ تو انہوں نے کیا دیکھا کہ 3 دن کے اندر اندر وہ دھواں بھی غائب ہو گیا اور وہ بادل بھی چھٹ گیا، اور یہ 1 لاکھ سے زائد جتنے لوگ تھے ان میں اکثر لوگ اسلام لے آئے، ایمان لے آئے۔ لیکن اس بستی میں حضرت یونس علیہ السلام نہیں تھے۔ کیوں نہیں تھے؟ اس لیے کہ آپ اللہ کی اجازت کے بغیر بستی چھوڑ کر نکل گئے۔ آپ بستی چھوڑ کر کے جب نکلے حضرت یونس علیہ السلام، تو بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام کی ایک بیوی اور 2 بچوں کا تذکرہ بھی بعض مفسرین نے کیا ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام اپنے 2 بچوں کو لے کر اور بیوی کو لے کر جب نکلے، تو آپ نے وہاں کا سفر کرنا تھا، تو بیچ میں دریا تھا، تو آپ جو ہیں وہ 1 بچے کو لے کر دریا کی طرف گئے، تو کیا دیکھا کہ بیوی اور بچے کو چھوڑ گئے، تو بیوی اور بچے کو بھیڑیا کھا گیا، جانور کھا گیا، کوئی درندہ کھا گیا، اور آپ کا ایک دوسرا بچہ جو آپ کے ہاتھ میں تھا وہ دریا کے کنارے پر ہی ڈوب گیا۔ اس طرح کی روایتیں بھی بیان کی گئی ہے، واللہ عالم اس میں سچائی کہاں تک ہے، لیکن جو معتبر تفاسیر ہے اس کے اندر بیوی بچوں کا تذکرہ میرے پڑھنے میں نہیں آیا، اور ایک تفسیر کے اندر اس کا تذکرہ ہے، لیکن زیادہ تر تفسیروں میں اس کا تذکرہ میں نے نہیں دیکھا، اس لیے میں نے وہ روایت بھی آپ کے سامنے پیش کر دی۔ پھر حضرت یونس علیہ السلام چونکہ اللہ رب العزت کے حکم کے بغیر نکلے تھے، تو آپ نے سوچا کہ اب میں نے تو جانا ہی ہے، قوم پہ آپ ناراض ہو گئے تھے کہ قوم میری بات کیوں نہیں مانتی، میں نے ان کو سمجھایا انہوں نے نہیں مانا، تو آپ ایک کشتی کے اندر سوار ہو گئے۔ جب کشتی کے اندر سوار ہوئے، ظاہر سی بات ہے کہ جو بھی نبی اور جو پیغمبر ہوتے ہیں،
تو ہر نبی کو اللہ نے اس دور کے لوگوں میں سب سے زیادہ خوبصورت اور حسین بنایا. نورانی چہرہ وجاہت اللہ نے ہر نبی کو اعلیٰ نسب، اعلیٰ علم، اعلیٰ شکل، ساری چیزیں افضل و اعلیٰ دے کر کے بھیجی. کشتی والوں نے حضرت یونس علیہ السلام کو بٹھا لیا. جیسی کشتی بیچ دریا میں پہنچی تو کشتی چکرانے لگی اور وہ بھنور میں آ گئی. جب بھنور میں آ گئی تو کشتی کے لوگوں نے کہا کہ اس دریا میں ہمارا برسوں کا تجربہ ہے کہ کبھی بھی کشتی بھنور میں نہیں آتی. کشتی بھنور میں صرف اسی وقت آتی ہے جب کوئی غلام اپنے مالک کی اجازت کے بغیر بھاگ کر نکلتا ہے اور وہ کشتی میں آ کے بیٹھتا ہے تو کشتی بھنور میں آتی ہے. حضرت یونس علیہ السلام نے لوگوں سے کہا وہ غلام میں ہی ہوں کہ اپنے مالک کی اجازت کے بغیر بھاگا جا رہا تھا. لوگوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے، آپ تو بڑے نورانی چہرے والے، آپ غلام تو نہیں دکھتے. حضرت یونس علیہ السلام نے غلام سے مراد کیا لیا؟ اللہ کا بندہ. حضرت یونس علیہ السلام کو احساس ہو گیا تھا کہ میں نے قوم پر غصہ کیا، لیکن مجھے رکنا چاہیے تھا اس وقت تک جب تک کہ اللہ کا حکم نہیں آ جاتا. دیکھو اس واقعے میں کس قدر عبرت ہے کہ یونس علیہ السلام لوگوں پر غصے میں آ کر اللہ کے حکم کے بغیر بستی چھوڑ کر کے نکلے تو آپ کس قدر مشکل میں پھنسے. ایک خطۂ اجتہادی لغزش پیغمبرانہ ہوئی. اللہ کے نبی گناہ نہیں کرتے، اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے، رب کی مرضی کے خلاف نہیں کرتے، لیکن یہ ساری چیزیں نبیوں سے کروا کر، معصوموں سے کروا کر، اور اس کو قرآن میں بیان کیا گیا تاکہ امت محمدیہ اس سے عبرت حاصل کرے. اب پتہ چلا مسلمانوں کہ ہم کس کھیت کی مولی اور اپنی اوقات اور حیثیت کیا ہے. اللہ اکبر. حضرت یونس علیہ السلام اللہ کی اجازت کے بغیر اگر نکل جائیں تو آپ کی کشتی بھنور میں آتی ہے، نبی کی کشتی بھنور میں آتی ہے. اب سمجھ میں آیا کہ اپنی کشتی بھنور میں کیوں آتی ہے. اپنی کشتی جب بھنور میں آتی ہے، کاروبار اچھا نہیں چلتا، پریشانی آتی ہے، بال بچے نافرمان ہو جاتے ہیں، تکلیفیں آتی ہیں، تو ہم کیا کہتے ہیں؟ پتہ نہیں کس نے کیا کر دیا. بھائی کس نے کیا کیا؟ آپ نے کیا. وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، جو تم پر مصیبتیں آتی ہیں وہ سب تمہارے برے اعمال کا نتیجہ ہے. تو انسان مصیبت میں اسی وقت پھنستا ہے جب وہ اللہ کی نافرمانی کرتا ہے. حضرت یونس علیہ السلام اللہ کے نافرمان نہیں تھے، وہ تو اللہ کے معصوم اور مقبول بندے تھے، لیکن ان سے لغزش پیغمبرانہ، خطۂ اجتہادی ہوئی اور آپ نے فرمایا کہ میں ہی وہ بھاگا ہوا غلام ہوں جو اپنے مولا کی مرضی کے بغیر جا رہا تھا، سو مجھے کشتی سے باہر نکال کے دریا میں ڈال دو. انہوں نے کہا نہیں نہیں، آپ ایسے نہیں ہیں، آپ کے چہرے کی نورانیت اور رنگت بتاتی ہے کہ آپ اللہ کے مقبول بندے ہیں. ہم ایک کام کرتے ہیں، وہ بندہ کون ہے قدرت ہی سے پوچھتے ہیں، اللہ ہی سے پوچھتے ہیں، اور اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ کشتی میں جتنے لوگ موجود ہیں ان کے نام کی چٹھیاں بنا کر ہم قرآ اندازی کریں گے. جس کے نام کا قرآ نکلے گا اسی کو دریا میں ڈالا جائے گا. اور پھر کیا ہوا؟ پہلی مرتبہ قرآن اندازی ہوئی تو یونس علیہ السلام کا نام نکلا. لوگوں نے کہا ہمیں یقین نہیں آتا کہ تم جیسا آدمی ایسا کام بھی کر سکتا ہے. پھر دوسری مرتبہ قرآن ڈالا تو پھر بھی حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکلا. تیسری مرتبہ قرآن ڈالا پھر بھی حضرت سیدنا یونس علیہ السلام کا نام نکلا. قوم کو ہمت نہ ہوئی کہ آپ کو دریا میں ڈالے ان کشتی والوں کو، تو آپ نے خود دریا میں یہ کہہ کر چھلانگ لگا دی کہ جب بھاگے ہوئے غلام کی سزا یہ ہے کہ اس کو دریا میں پھینکا جاتا ہے، تو میری وجہ سے پوری کشتی والوں کا نقصان نہ ہو، میں ہی دریا میں چھلانگ لگائے دیتا ہوں. اور آپ نے دریا میں چھلانگ لگائی. جیسے ہی آپ نے دریا میں چھلانگ لگائی، اللہ اپنے مقبول بندوں کا امتحان تو لیتا ہے مگر ساتھ ہی ان کی عظمت کو بھی ظاہر کرتا ہے. حضرت یونس نے جیسے ہی دریا میں چھلانگ لگائی، اللہ نے ایک بڑی سی مچھلی کو حکم فرمایا
کہ اپنا منہ کھول دے اور یونس کو نگل جا، مگر خبردار یونس تیرے پیٹ میں اللہ کی امانت ہے، وہ تیری غذا نہیں ہے، تو نے اس کو کھا کے ہضم نہیں کرنا بلکہ اپنے پیٹ میں اس کی حفاظت کرنا ہے۔ دریا کی اس مچھلی نے منہ پھاڑا اور حضرت یونس علیہ السلام سیدھا اس مچھلی کے پیٹ میں تشریف لے گئے۔ اب یہاں پر ایک بات، جو چیز مچھلی کے پیٹ میں جاتی ہے وہ مچھلی کا فضلہ بن جاتی اور مچھلی اس کو پاخانے میں خارج کر کے ختم کر دیتی ہے، لیکن دیکھو اللہ کا نبی مچھلی کے پیٹ میں صحیح سلامت۔ کتنے دن تک؟ مختلف روایتیں ہیں، بعض لوگوں نے کہا 3 دن، بعض لوگوں نے کہا 7 دن، بعض لوگوں نے کہا 1 مہینہ، بعض لوگوں نے کہا 40 دن۔ جو کتابیں ہم نے دیکھی، بعض لوگوں نے تو کہا کہ دن کیسے متعین ہوئے یہ ہمیں نہیں معلوم، لیکن قرائن اور شواہد اس بات کو بتاتے ہیں کہ 40 دن ہی ہوئے تھے، کیونکہ جس دن آپ نے عذاب کی خبر دی اس دن آپ نکلے، تو گویا کہ آپ کے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا۔ اور قوم نے جب توبہ کی تو وہ بھی 40 دن کے اندر اندر توبہ کی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جس دن قوم سے عذاب ٹلا وہ دن جمعہ کا دن تھا اور عاشورہ کا دن تھا، ٹھیک ہے۔ اور یونس علیہ السلام جس دن مچھلی کے پیٹ سے نکلے وہ بھی جمعہ کا دن تھا اور عاشورہ کا دن تھا، اس کا مطلب یہ ہے کہ کم و بیش 40 دن تک حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں رہے۔ اور آپ مچھلی کے پیٹ میں رہے تو اللہ نے فرشتے سے کہا کہ جا اور پورے دریا پر اعلان کر دے کہ کوئی نر مچھلی اس مچھلی کے قریب نہ آئے، اور دوسری مچھلیوں کو کہا کہ اس کے ساتھ ساتھ نہ تیرے کیونکہ اس کے پیٹ میں اللہ کا نبی موجود۔ اور بعض روایتوں میں آیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی یونس علیہ السلام، امام غزالی لکھتے ہیں کہ یونس علیہ السلام جس مچھلی کے پیٹ میں رہے وہ مچھلی قیامت کے دن جنت میں جائے، جس کے پیٹ میں حضرت یونس علیہ السلام رہے وہ مچھلی قیامت کے دن جنت میں جائے گی، اس کو جنت میں، جیسے یوسف علیہ السلام کا بھیڑیا جنت میں جائے گا، یونس علیہ السلام کی مچھلی جنت میں جائے گی، اصحاب کہف کا کتا جنت میں جائے گا، اس طریقے سے جانوروں کو جو ہے وہ جنت میں جانے کا شرف مل رہا ہے۔ کس کی وجہ سے؟ اللہ کے مقبول بندوں کی وجہ سے۔ احد کا پہاڑ جنت میں جائے گا، وہ پتھر کا پہاڑ ہے، حضور فرماتے ہیں یہ مجھ سے محبت کرتا ہے میں اس سے محبت کرتا ہوں، اس لیے وہ پہاڑ جنت میں جائے گا۔ بہرحال حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں رہتے تھے، اور آپ جانتے ہیں کہ رات کا اندھیرا ایک تاریکی، دوسرا دریا کے اندر اندھیرا ہی رہتا ہے نا بھائی، پانی ہوگا تو اندھیرا ہی ہوگا۔ کبھی آپ نے اگر دریا میں نہایا ہوگا تو آپ کو پتا ہوگا کہ جب ہم سر پانی کے اندر ڈالتے ہیں تو ہمیں اندھیرا لگتا ہے، صحیح ہے نا، جب ڈبکی آپ لگاتے ہیں تو پانی کے اندر اندھیرا ہی ہوتا ہے، ایک تو رات کا اندھیرا، ایک تو دریا کا اندھیرا، پھر اس کے بعد مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا۔ ان تاریکیوں کے اندر، ان ظلمات کے اندر حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ کی تسبیح پڑھنا شروع کی۔ وہ تسبیح کیا تھی؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کہ اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور تو پاک ہے، اور میں نے جو کام نہیں کرنا تھا وہ کام کیا، بے جا کام مجھ سے ہو گیا۔ یعنی حضرت یونس علیہ السلام نے اپنے رب کی بارگاہ کے اندر معافی طلب کی، اور آپ یہ کہتے رہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور یہ پڑھتے رہے۔ جب آپ یہ پڑھتے رہے تو حضرت یونس علیہ السلام کو 40 دن کے بعد مچھلی نے اپنے پیٹ سے اگل دیا، وہ دریا کے کنارے پر آئی اور اگلا، اور اگلنے کے بعد جب دریا کے کنارے پر حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی نے اگل دیا، تو چونکہ وہ مچھلی کے پیٹ میں رہے تھے
تو آپ کا جو جسم کی چمڑی تھی تو وہ چمڑی بالکل ایسے ہو گئی تھی جیسے پیدا ہونے والے بچے کی جو چمڑی ہوتی ہے نا، جیسے پیدا ہونے والے بچے کی چمڑی بالکل نرم اور نازک ہوتی ہے، ویسے بالکل نرم اور نازک ہو گئی تھی چمڑی، اور سر کے بال اور بدن کے سارے بال آپ کے جھڑ گئے تھے وہ مچھلی کے پیٹ میں رہنے کی وجہ سے. اور جیسے زخم ہوتے ہیں چمڑی پر، ویسے پورا جسم ہو گیا تھا، زخم نہیں آئے تھے لیکن ویسے پورا جسم ہو گیا تھا بغیر چمڑی والا. تو اب حضرت یونس علیہ السلام کے لیے ایک مسئلہ تھا بڑا کہ یونس علیہ السلام کھڑے نہیں ہو سکتے تھے، چل نہیں سکتے تھے، اور مچھلی نے آپ کو جب کنارے پہ اگلا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کدو کا درخت پیدا کیا حضرت یونس علیہ السلام کے لیے، کیونکہ آپ پر دھوپ پڑتی تو آپ کو تکلیف ہوتی، مکھیاں بیٹھتی تو آپ کو تکلیف ہوتی، آپ کو اذیت پر پہنچتی، تو اللہ تعالیٰ نے کدو کا درخت پیدا کیا. اور کدو کا جو عام طور پہ درخت جیسا درخت نہیں ہوتا ہے بلکہ اس کی بیل ہوتی ہے، ہم جس کو لوکی کہتے ہیں نا، لوکی شریف، یہ کھانا حضور علیہ السلام کی سنت ہے اور حضور علیہ السلام نے لوکی کو بہت پسند فرمایا. تو لوکی کی بیل کو اللہ نے درخت جیسے اونچا کر دیا اور اس کے پتے حضرت یونس علیہ السلام کے جسم پہ ڈال دیے. کہتے ہیں کہ لوکی کے پتوں کی خصوصیت یہ ہے کہ اس پہ مکھی نہیں بیٹھتی. تو حضرت یونس علیہ السلام کے جسم کے قریب جب وہ پتے ڈال دیے گئے تو آپ کا جسم ٹھنڈک لگنے لگی، اور زخموں کے لیے بھی وہ پتے بڑے مفید ہیں. حکیم لوگ کہتے ہیں کہ کدو شریف کے پتے، لوکی کے پتے بہت مفید ہے زخموں کے لیے. تو زخموں پر آ گئے، اب آپ کچھ کھا نہیں سکتے تھے چونکہ 40 دن تک مچھلی کے پیٹ میں رہے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بکری کے دل میں یہ بات ڈالی، اس کو الہام فرمایا کہ تو روزانہ اتنے اتنے وقت جایا کر اور یونس علیہ السلام کو دودھ پلایا کر. ایک بکری اللہ نے مقرر فرما دی، وہ بکری روزانہ اتنے ٹائم آتی جتنا اللہ کا حکم تھا، اور حضرت یونس علیہ السلام کے قریب اس طرح کھڑی ہوتی کہ آپ لیٹے لیٹے، بچے جس طریقے سے لیٹے ہوئے دودھ پیتے ہیں، لیٹے لیٹے وہ بکری کا دودھ پیتے. پھر بکری کے دودھ کی پینے کی وجہ سے اور کئی دنوں کے بعد پھر آپ کے جسم پہ بال اگ گئے، سر پہ بال آ گئے، جسم پھر تر و تازہ ہو گیا، اور جیسا ایک انسان کا، نوجوان انسان کا جسم ہوتا ہے، ویسے ہی حضرت یونس علیہ السلام کا مبارک جسم پھر توانا اور طاقتور ہو گیا. اور آپ نے سوچا کہ میں قوم پہ غصے میں آ کر کے چل دیا تھا تو مجھے واپس پھر قوم کی طرف جانا چاہیے، ذرا دیکھوں تو صحیح کہ ان کا کیا حال ہے اور کیا معاملہ ہوا ہے، جاؤں تو صحیح. تو حضرت یونس علیہ السلام چونکہ تھے دریا کے کنارے، تو جب آپ دریا کے کنارے سے نکلے تو کیا دیکھا کہ بیوی بھی کھڑی ہے اور دونوں بچے بھی وہاں پہ موجود ہیں اور انتظار کر رہے ہیں. آپ نے بیوی بچوں کو لیا اور ایسا لگا جیسے یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی کا حادثہ ہو، اور پھر بیوی بچے بھی آپ کے مل گئے اور آپ قوم کی طرف گئے تو کیا دیکھا کہ قوم تو عبادت میں ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لیتی ہے، انہوں نے بتوں کو توڑ دیا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ پہ وہ ایمان لے آئے. حضرت یونس علیہ السلام یہ منظر دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور آپ نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری قوم کو ایمان کی دولت عطا فرمائی، اسلام کی دولت عطا فرمائی. یہ حضرت سیدنا یونس علیہ السلام کا واقعہ. اللہ تعالی ہم سب کو سیدنا یونس علیہ السلام کی برکتوں سے مالا مال فرمائے. حدیث پاک میں آتا ہے، اگر کسی پر بہت مصیبت اور مشکل آ جائے تو جن الفاظ سے حضرت یونس علیہ السلام نے دعا کی تھی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اگر 3 مرتبہ یہ دعا پڑھ کر کوئی بندہ جو دعا کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے گا. تو آئیے ہم 3 مرتبہ اس کو پڑھ لیں اور پھر دعا کریں. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین.
لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. جب بھی کوئی مصیبت اور مشکل آئے تو اس کو پڑھ لیا کریں، اللہ اس کی برکتوں سے مصیبتوں کو مشکل کو دور فرمائے گا. الفاتحہ. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. رب صل وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم صلاۃ و سلام علیک یا جد الحسن والحسین. و افوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد برحمتک یا ارحم.